Assalamu alaikum, dear students. I am Ghulam Mustafa, teacher, high school, Gunchubutra, Zoon Lingit. Today our topic is Hitler's rise to power for class 9th, subject social science branch, history, chapter number 3rd. Let's start, dear students, with background. बैकग्राउंड से हम यहाँ पर बच्चे शुरू करते हैं कि देखते हैं कि हिटलर का राइज कैसे हुआ। पहले हम बैकग्राउंड को समझने की कोशिश करेंगे यहाँ पर। बच्चों, हिटलर बॉर्न इन 1889 इन ऑस्ट्रेलिया। 1889 में हिटलर पैदा हुआ था ऑस्ट्रेलिया में। इसका यहाँ पर हम बताएंगे आपको बच्चों कि हिटलर स्पेंड हिज यूथ इन पॉवर्टी, गरीबी में इसने अपना यूथ गुजारा। पेपर बेचकर वो अपने घर को चलाता था। इसी दौरान बच्चों स्टार्ट हुआ था फर्स्ट वर्ल्ड वार। सेकंड पॉइंट पर हम जा रहे हैं। फर्स्ट वर्ल्ड वार स्टार्ट हुआ 1914 से। हिटलर ने अपने आप को इंदराज किया। किसमें? फर्स्ट वर्ल्ड वार में इसने इसने शमूलियत की। इसने फर्स्ट वर्ल्ड वार में काफ़ी बहादुरी दिखाई, जिसकी वजह से इसको काफ़ी मेडल्स भी मिले बहादुरी के। इसके बाद जब फर्स्ट वर्ल्ड वार ख़त्म हुआ तो ख़त्म होने के बाद जो जर्मनी को जो डिफीट फर्स्ट वर्ल्ड वार में मिली, इससे बच्चों काफ़ी मुतासिर हुआ हिटलर इस डिफीट से काफ़ी मुतासिर हुआ। खासकर जो ट्रीटी ऑफ वर्सलीज जर्मनी के साथ की गई, जो हार्श ट्रीटी हम कहते हैं जर्मन के लिए, जो ह्यूमिलिटी ट्रीटी थी जर्मनी के लिए, इसने हिटलर को काफ़ी गुस्सा दिलाया। इस ट्रीटी से हिटलर के अंदर काफ़ी हम कहेंगे आग जलने लगा। एक नफरत सी पैदा हो गई हिटलर को एलाइज पावर से। जो जुल्म एलाइज पावर ने जर्मनी के साथ किया, इसका बहुत ही बड़ा असर हिटलर के दिमाग पर पड़ा था। इसके बाद बच्चों 99 में, यहाँ पर हम पॉइंट्स में जा रहे हैं कि इवेंट्स में जा रहे हैं कि 99 में बाद में हिटलर ने एक पार्टी ज्वाइन की, जो एक स्मॉल ग्रुप पार्टी जिसे हम कहते हैं जर्मन वर्कर्स पार्टी, इसमें शमूलियत की। 99 में इस पार्टी में इसने शमूलियत की। 1921 में हिटलर ने इस पार्टी को नए सिरे से ऑर्गेनाइज किया और इसका नाम रखा नेशनल सोशलिस्ट जर्मन वर्कर्स पार्टी, जिसे बच्चों हम शॉर्ट में नाजी पार्टी कहते हैं। 1920 हम यहाँ पर बात करेंगे। 1923 में हिटलर ने कोशिश की कैप्चर पावर करने की, जिस तरह से मुस्लिम बेंटू ने इटली में किया था। सेम करने की कोशिश हिटलर कर रहा था जर्मनी में, लेकिन वो नाकाम हुआ। जो मार्च ने शुरू किया था वो नाकाम हुआ। नतीजा ये हुआ कि हिटलर को जेल में डाल दिया गया। जेल में जब हिटलर को जेल में डाला गया तो इस पर मुकदमा चलाया गया, देशद्रोही का मुकदमा चलाया गया। हुकूमत के खिलाफ या देश के खिलाफ इसने जो कार्रवाई की, इसका मुकदमा इसको ठहराया गया। जेल में हिटलर ने बच्चों एक किताब लिखी जिसका नाम था मैन कैम्प, जिसका लघवी माने है माई स्ट्रगल। इस किताब में इसने लिखा कि जंग और जंग की अजमत की बातें इस किताब में उसने लिखी थी। कि उसने ग्रेट लीडर्स के बारे में इस किताब में लिखा। इस किताब में उसने इंटरनेशनलिज्म का मजाक उड़ाया, डेमोक्रेसी का मजाक उड़ाया, पीस ट्रीटीज का मजाक उड़ाया। खासकर इस किताब में इसने जो नफरत बरी लिखी थी किसके खिलाफ? ज्यूस के खिलाफ। ज्यूस को इसने इस किताब में ब्लेम किया कि यही लोग हैं जो जर्मनी की शिकस्त के जिम्मेवार है। यही लोग हैं जो जर्मनी में जितनी भी प्रॉब्लम्स है इनके जिम्मेवार यूदियों को ठहराया गया। ये मोनिस्टर आइडियाज जब हिटलर ने ये किताब जब छपनी शुरू हुई थी तो इस किताब के पढ़ने वाले, खासकर हम कहेंगे कि आर्मी मैन जो थे, इससे काफ़ी मुतासिर हुए। बड़े बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट्स, लैंड ओनर्स या एंटी रिपब्लिक सेक्शन जो था लोगों का जर्मनी में, वो काफ़ी मुतासिर हुआ इस किताब से और वो हिटलर को मसीहा समझने लगे। उनके जहन में अब ये आ गया कि हिटलर जो है ये जर्मनी को नजात दिला सकता है। ऊपर से
ہم یہاں پر بات کریں گے کہ ہٹلر ایک زبردست سپیکر تھا. اس کے آواز میں جادو تھا. اس میں جب بھی یہ سپیچ کرتا تھا بچوں تو اس کے جو سپیچ ہوتے تھے ان میں کافی جوش ہوتا تھا جس سے لوگ کافی زیادہ متاثر ہوتے تھے. اور جرمنی لوگ جو تھے وہ کیونکہ ٹریٹی آف ورسلیز نے جرمن کو جو زخم دیا, جرمن لوگوں کو اب یہ لگا کہ یہ زخم ہٹلر ہی اب بھرے گا, ہٹلر ہی جرمنی کو پھر سے ایک عظیم ملک بنائے گا. اس کے بعد یہاں پر ٹائم گزرتا گیا. یہاں پر بات کریں گے کہ 1923 سے 1929 تک یہاں پر نازی پارٹی کا اتنا مقام جرمنی میں نہیں رہا جتنا کہ دوسری پارٹی سے. یہاں پر سوشلسٹ پارٹی کی بات کریں گے, کمیونسٹ پارٹی, ان کا دبدبہ تھا, ان کے فالوورز بہت زیادہ تھے جرمنی میں. نازی پارٹیز کی اگر ہم بات کریں گے کہ ان کے فالوورز اتنے زیادہ نہیں تھے. 1928 میں جب جرمنی میں الیکشن ہوا تو اس وقت نازی پارٹی نے پریویس الیکشن سے اچھی پرفارمنس دکھائی. تو یہاں پر آپ کو بتانے جا رہا ہوں پھر بھی یہ حکومت بنانے کے قابل نہیں تھے. اس وقت سب سے زیادہ سیٹیں جو ملی تھی وہ ملی تھی سوشلسٹس اینڈ کمیونسٹ پارٹی کو. لیکن بدقسمتی ان دونوں پارٹیوں کی یہ رہی کہ وہ ایک کامن فرنٹ پر یونائٹ نہیں ہوئے جس سے ہٹلر کو فائدہ ملا. اسی دوران 1929 میں کیا ہوا تھا کہ گریٹ ڈپریشن آیا ورلڈ میں جس سے کیا بینکس بزنس سب ٹھپ پڑے. اس چیز کا فائدہ ہٹلر نے اٹھایا. گریٹ ڈپریشن کے اثرات جرمنی پر بہت زیادہ پڑے. اس وقت جو ویمر ریپبلک تھی وہ ان کرائسس سے باہر نہیں آ رہی تھی. نتیجہ یہ ہوا کہ جرمنی میں ایک بڑی کہیں گے ہم بے روزگاری کی ایک بہت بڑی فوج کھڑا ہوئی. ہٹلر نے اس سچویشن کا فائدہ اٹھایا اور اس کے بعد وہ جب بھی سپیچ کرتا تھا تو اپنے سپیچ میں وہ لوگوں کو یہ تاثر دیتا کہ میں جرمنی کو پھر سے ایک سٹرانگ نیشن بناؤں گا. جو انجسٹس ٹریٹی آف ورسلیز میں ہوئے تھے ان کو ختم کروں گا, میں ریسٹور کروں گا ڈگنیٹی جرمن پیپل کی, اور میں امپلائمنٹ دوں گا. ہی پرومسڈ امپلائمنٹ فار دوز لوکنگ فار ورک, جو کام کی تلاش میں تھے. ہٹلر نے ان سے وعدہ کیا کہ میں آپ کو کام دوں گا. اس کے بعد 1929 کے بعد ہم یہ کہیں گے آہستہ آہستہ سے ہٹلر کا یہاں پر دیکھیں گے ہم ہٹلر کا جو تقدیر تھا وہ بدلنے لگا. 1932 میں جرمنی میں پھر بچوں الیکشن ہوئی. اس ٹائم ہٹلر کی پارٹی نے ایک پروگریس دکھائی. ان کا جو ووٹ شیئر رہا وہ رہا 37% ان کا ووٹ شیئر رہا. تو اس طرح سے ہٹلر اپنی ڈیمانسٹریشن کے ذریعے سے پروپگنڈا سے جو کیا گیا تھا ان سے لوگوں کی نظروں میں ہٹلر کو ایک مسیح کے طور پر پیش کیا گیا. تو آہستہ آہستہ سے ہٹلر پاور کی اور بڑھنے لگا. جب ہٹلر پاور کی اور بڑھنے لگا تو بچوں یہ تو طے تھا کہ ڈسٹرکشن آف ڈیموکریسی تو طے تھا, یہ تو ہونا ہی تھا. بچوں یہاں پر آپ کو اس چیز کو سمجھ گئے کہ جب ہٹلر آہستہ آہستہ طاقت کی اور بڑھنے لگا تو سب سے پہلے کیا ہوا. 30 جون کو 1933 کو پریزیڈنٹ ہنڈسبرگ 30 جنوری 1933 کو پریزیڈنٹ ہنڈسبرگ نے ہٹلر کو آفر کیا چانسلرشپ کا. ہٹلر جب چانسلر بن گیا تو اس کے بعد اس نے فریش الیکشنز کا اعلان کیا. بعد میں اس نے جرمنی میں ایسی ہولیاں کھیلی جن کی مثال نہیں ملتی. یہاں پر میں ایک پوائنٹ آپ کو بتانے جا رہا ہوں کہ 28 فروری 1933 کو جرمنی پارلیمنٹ میں آگ لگا دی گئی اور اس کا ذمہ وار ٹھہرایا گیا کمیونسٹ پارٹی کو, اور اس طرح سے ان کو جیلس میں بند کیا گیا. اس کے بعد 1913 میں ہی کچھ ایسے آرڈرز نکالے گئے جن سے فریڈم آف ایکسپریشن پریس اسمبلی ان پر سینسر لگا دیا گیا. ویمر ریپبلک کو اوور تھرو کیا گیا. جو بھی اینٹی نازیز تھے ان کو بچوں کنسنٹریشن کیمپس میں شفٹ کیا گیا جہاں پر ان کو اذیتیں دی جاتی تھی. یہاں پر بچوں اس کے ہٹلر کے 3 مارچ 1933 کو ایک قانون پاس کیا گیا جس نے ہٹلر کو ڈکٹیٹرشپ
دی اور اس طرح سے جرمنی کا سارا کنٹرول ہٹلر کے ہاتھ میں آ گیا. ہٹلر جب پاور میں آ گیا تو اس نے اکانومی ریکوری شروع کی. ہٹلر کے طاقت میں آنے سے، پاور میں آنے سے جرمنی کی اکانومی آہستہ آہستہ سے مضبوط ہونے لگی، جو پہلے ڈاماڈول ہو چکی تھی، آہستہ آہستہ سے پٹری پر آنے لگی. ہٹلر نے بچوں 1936 میں جب یہ پاور میں آیا تھا تو اس نے ری آکوپائڈ کیا رائن لینڈ کو، جو پہلے ٹریٹی آف ورسلیز میں ڈیملٹریلائز قرار دیا گیا تھا. اس کے بعد 1938 کو اس نے آسٹریا کو جرمنی کے ساتھ ملایا ایک نعرے کے ساتھ، جس نعرے کا نام تھا ون پیپل ون امپائر اینڈ ون لیڈر. لاسٹ پر بچوں چونکہ اس ٹائم بہت زیادہ ہوا ہے، دا وکٹری آف ناززم یا ہٹلر واز اے کلیمٹی ناٹ اونلی فار دا جرمن پیپل بٹ فار دا انٹائر یورپ and many other parts of the world it brought in the Second World War. I hope you understand. Thank you.